अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। जो जमहूरियत पसंद पाकिस्तानी दानिशवरों ने जमहूरियत के साथ किया है, ऐसा तो किसी डिक्टेटर ने भी दुनिया के किसी भी मुल्क में नहीं किया होगा। अब ये मैं क्यों कह रहा हूं, इस हवाले से कुछ तफसीलात हैं, वो आपसे शेयर करेंगे। खैबर पख्तूनख्वा में अमन जरगा होने वाला है, उस हवाले से क्या डिटेल्स हैं वो भी आपको बताएंगे। और शहबाज शरीफ साहब की एक्सटेंशन, ये क्या मामला है, उस पर भी रोशनी डालेंगे। कुछ मजीद खबरें हैं, कोशिश होगी कि आज के इस व्लॉग में उनके हवाले से भी गुफ्तगू करें। लेकिन सबसे पहले हम जमहूरियत की बात कर लेते हैं। पाकिस्तान में कुछ ऐसी मोअज़्ज़िज़ शख्सियात हैं, दानिशवर हैं, सहाफ़ी हैं, जो हमेशा से जमहूरियत की बात करते हुए आपको नजर आते हैं। और खुसूसन इमरान खान के दौर में तो उनकी जमहूरियत जो है वो हर वक्त खतरे में रहती थी और वो हाइब्रिड निज़ाम के ऊपर बहुत ज्यादा तनकीद करते थे। लेकिन अब अचानक जो है उनकी जमहूरियत आपको महफूज होती हुई नजर आ रही है। तो तासुर ये मिलता है कि इनकी जो जमहूरियत की जदोजहद थी या जमहूरियत की बात थी, वो शायद दो खानदानों तक महदूद थी। शरीफ खानदान, जरदारी खानदान और भुट्टो खानदान। जब ये दोनों खानदान हुकूमत में आ गए तो वहीं पे इनकी जमहूरियत कंप्लीट हो गई। उसके बाद इनको ना किसी हाइब्रिड निजाम से कोई गिला शिकवा है, ना आइन में किसी तरमीम से गिला शिकवा है, बल्कि अब तो ये भाषण देते फिर रहे हैं कि भाई दुनिया भर में ऐसा ही होता है। जिनके अपने बच्चे न्यूयॉर्क में तस्वीरें अपलोड कर रहे हैं कि भाई हमने अर्ली वोट कर दिया और हमने ममदानी को वोट कर दिया, हमने ममदानी को जितवा दिया। जो यहां से जाते हैं और वहां पे जाके ममदानी से गले मिलते हैं, वो पाकिस्तान के टीवी पे बैठ के पाकिस्तानी कौम को ये बता रहे हैं कि दुनिया भर में अब जमहूरियत का रोमांस खत्म हो चुका है। ये बाकायदा तौर पे दानिशवर बैठ के पाकिस्तान में ये बातें कर रहे हैं। और उसके अलावा और भी बहुत सारे लोग हैं, कोई बैरून मुल्क बैठे हुए हैं, कोई पाकिस्तान में बैठे हुए हैं, जो माजी में किस किस्म की बातें करते थे और अब वो कहते हैं कि भाई निजाम तो ऐसे ही चलता है। एनीवे, अब ये जो जमहूरियत का रोमांस खत्म होने वाला है या खत्म हो गया है, जिसके हवाले से एक मोअज़्ज़िज़ शख्सियत ने टीवी पे बैठ के तजिया तबसरा दिया। उन्होंने चाइना की मिसाल भी दी कि जी अब दुनिया चाइना की तरफ देख रही है और दुनिया का वो जो लगाव था या एक तरह से दुनिया की कोशिश थी कि हर मुल्क में जमहूरियत आए, अब वो वाले मामलात नहीं रहे। लेकिन अगर आप हकीकत में देखें तो मामला बिल्कुल इसके बरक्स है। दुनिया भर में वो लोग जो जमहूरियत के नाम पे खानदानी हुकूमतें बनाते रहे, वो लोग जो जमहूरियत के नाम पे एक मखसूस तबके को इक्तदार में लाते रहे या खुद इक्तदार संभालते रहे, उन लोगों के हवाले से रिजेंटमेंट है। देखे ना, जमहूरियत के अंदर कभी भी पैसे को उस तरह फैक्टर नहीं किया गया था। शायद यूनानियों ने उस वक्त जब वो जमहूरियत के ऊपर डिस्कशन करते थे, उनको नहीं पता था कि आज से इतने 100 साल बाद या इतने 1000 साल बाद जब यहाँ पे जमहूरियत के नाम पे इलेक्शंस होंगे तो उसमें कैसे पैसा चलेगा। पैसा अमेरिका में भी चलता है। आप ममदानी की आप मिसाल ले लें, उसके खिलाफ कितने ज्यादा बिलियनियर्स थे और उन्होंने बेपनाह पैसा भी डाला, लेकिन उसके बावजूद वो हार गए। वो क्यों हारे? क्योंकि जमहूरियत का रोमांस लोगों के दिलों में मजीद मजबूत हो गया। उन्होंने कहा कि जनाब अब हम घी के डब्बे पे और बिरयानी की प्लेट पे वोट नहीं देंगे। हम आप जो मर्जी वादे करते रहे, हम उसके ऊपर वोट नहीं देंगे। जिसको हम सही समझते हैं हम उसको वोट देंगे। जो ही जमहूरियत जो है वो जमहूर के हाथ में आई है, फौरन ही ये दानिशवर कहना शुरू हो गए कि जी जमहूरियत का रोमांस खत्म हो गया। अब दुनिया भर में आप देख लें, दुनिया भर में देख लें कि हर जगह पे आपको ऐसा नजर आता है कि वो जो एक टिपिकल तबका था जिसने जमहूरियत के नाम पे बहुत ज्यादा हुकूमतें की, जमहूरियत के नाम पे मरात ली, जमहूरियत के नाम पे आपस में चीजें बांटी, खुद अमीर हुए, जब चीजें उनके हाथ से निकलती हुई नजर आती हैं तो ये कल्ट की बात करते हैं, ये पॉपुलिज्म की बात करते हैं, ये जमहूरियत के कमजोर होने की बात करते हैं, ये जमहूरियत के रोमांस खत्म होने की बात करते हैं। लेकिन हकीकत में चीजें बिल्कुल इसके बरक्स हैं। जिस तरह मैंने आपको अभी न्यूयॉर्क की मिसाल दी, और भी मैं बहुत सारी मिसालें आपको दे सकता हूं। लेकिन हाँ, क्योंकि अब इनको पता चल गया है कि जमहूर ने इनकी जमहूरियत को जमहूरियत मानने से इनकार कर दिया। जमहूर ये मानने से इनकारी है कि जी दो खानदानों को हम वोट देंगे तो जमहूरियत होगी, दो खानदानों की हुकूमत होगी तो जमहूरियत होगी, चाहे वो भारत में हो, चाहे वो अमेरिका में हो या किसी जगह पे भी हो। लेकिन अब ये बैठ के कह रहे हैं, कौम को ये दर्श दे रहे हैं कि भाई जमहूरियत का रोमांस खत्म हो गया। नहीं जी, मसला ये है कि जिनके साथ आपका रोमांस है, जिनको आप जमहूरियत के नाम पे जमहूरी देवता बना के पेश करते हैं, अवाम उनको जो है वोट देने के लिए तैयार नहीं है। तो इस वजह से आप कहते हैं जी अब इसी तरह निजाम चलेगा, अब आईनी तरमीम आए, जो मर्जी हो। देखे ना जी, चाइना में ये होता है, चाइना में वो होता है। चाइना में क्या शख्सियात इंपॉर्टेंट है? क्या चाइना में दो खानदानों की हुकूमत है? नहीं। चाइना में देखे ना, एक वन पार्टी सिस्टम है, उसमें अभी एक सदर होता है, कभी दूसरा सदर होता है, एक सिस्टम है। और उस सिस्टम से कोई डेविएट करे तो उसको उसकी प्राइस भी अदा करनी पड़ती है। और दूसरी बात यह है कि पाकिस्तान के अंदर चाइना वाला मॉडल तो आप नाफिज नहीं कर सकते, इसी तरह ना अमेरिका वाला मॉडल आप चाइना में नाफिज कर सकते हैं। हर जगह के अपने कुछ चीजें होती हैं, अपने कुछ जिसे आप कह सकते हैं ज़ाब्ते होते हैं, उनके मुताबिक चीजों को लेके चलना पड़ता है। पर एनीवे,
مین چیز یہ ہے کہ جب ان کو پتا چلا ہے کہ بھائی اب جن کو ہم جمہوریت کے نام پہ بیچتے رہیں، جن سے ہم نوکریاں لیتے رہیں، جن سے ہم مراتیں لیتے رہیں، جن سے ہم فائدے اٹھاتے رہیں، اب ان کا بھی ٹائم پورا ہو گیا اور جمہور جو ہے ان کو ووٹ دینے کے لیے تیار نہیں ہے، تو اب یہ نیا بیانیہ بنا رہے ہیں کہ بھائی جمہوریت تو پوری دنیا کے اندر فزل آؤٹ ہو رہی ہے، حالانکہ چیزیں جو ہیں وہ اس کے بالکل برعکس ہیں۔ دنیا بھر میں جو کچھ ہو رہا ہے آپ کو نظر آ رہا ہے کہ عام طبقہ جو ہے، عام لوگ جو ہیں وہ کوشچن کر رہے ہیں، ایون کہ جن ممالک کے اندر عرصہ دراز سے جمہوریت ہے وہاں پہ بھی وہ کوشچن کر رہے ہیں کہ بھائی یہ چیزیں آپ کی تو بہتر ہو رہی ہیں، ہماری بہتر نہیں ہو رہی۔ تو ایک طرح سے آپ کو جمہوریت کا رومانس ختم ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا، آپ کو اصل میں جو چیز نظر آ رہی ہے کہ وہ جو حکمران اشرافیہ ہے ان کی اجارہ داری ختم ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے، اس کے اوپر کوشچن ہو رہا ہے۔ تو لہٰذا جن لوگوں نے اپنے من پسند لیڈران کا، سیاسی خاندانوں کا نام جمہوریت رکھا ہوا ہے، تو ان کو یہ نظر آ رہا ہے کہ جمہوریت کا رومانس ختم ہو رہا ہے، حالانکہ رومانس جو ہے وہ ان لوگوں سے کم ہو رہا ہے جنہوں نے جمہوریت کے نام پہ اپنی خدمت تو کی لیکن جمہور بچارے کے لیے کچھ نہ کیا۔ اچھا جی، شہباز شریف صاحب کی ایکسٹینشن، یہ کیا معاملہ ہے؟ یہ آپ سامنے دیکھ سکتے ہیں، سینئر صحافی مرتضیٰ علی شاہ صاحب نے بھی اس حوالے سے ٹویٹ کیا ہوا ہے۔ مریم بی بی جب پہنچی برطانیہ، آپ کو پتا ہے وہ برازیل جا رہی ہیں اور راستے میں انہوں نے برطانیہ میں بھی قیام کیا، تو وہاں پہ صحافی ان سے کوشچن کر رہے تھے اور کسی خاتون صحافی نے ان سے کوشچن کیا، آواز آ رہی ہے اور اس میں وہ کہہ رہی ہیں، کوشچن کر رہی ہیں کہ بھائی آپ نے تو سارے ریکارڈ توڑ دیے، آپ نے یہ کر دیا، آپ نے وہ کر دیا۔ میرے خیال میں اس سے بہتر کوشچن تو کوئی ہو نہیں سکتا تھا۔ اب میں تو نہیں کہوں گا کہ کوشچن اور مدح سرائی میں فرق ہونا چاہیے، بلکہ ایسے ہی کوشچن ہونے چاہیے ٹو بی آنےسٹ۔ اگر آپ نے جمہوریت کو مضبوط کرنا ہے پاکستان کے اندر تو اسی طرح کے کوشچنز ہونے چاہیے، جس میں کوشچن یہ تھا کہ بھائی آپ نے تو شہباز شریف صاحب کے بھی ریکارڈ توڑ دیے، آپ نے سب کچھ اچیو کر لیا، سب کچھ ہو گیا۔ تو جب انہوں نے یہاں تک کہہ دیا، جب بہت ہی زیادہ وہ جو ہے نا سخت کوشچن ہو گیا کہ شہباز شریف صاحب کے بھی ریکارڈ ٹوٹ گئے، تو مریم بی بی نے جواب دیتے ہوئے کہا نہیں جی، میں انہی کی ایکسٹینشن ہوں، میں شہباز شریف صاحب کی ایکسٹینشن ہوں، میں نے کوئی ان کا ریکارڈ نہیں توڑا بلکہ انہی کے کام کو میں آگے لے کے چل رہی ہوں اور پنجاب کی عوام مجھے بڑی محبت دے رہی ہے۔ لیکن ان کا جو کام ہے وہ تو سب کے سامنے ہے، اور پورے پنجاب کے اندر جس طرح انہوں نے کہا کہ عوام اس کو سراہ بھی رہی ہے اور محبت کا اظہار بھی کر رہی ہے، لیکن یہ جو سوال کیا گیا ہے میرے خیال میں اس کے اوپر بھی ہم سب کو جو ہے نا اپریشیٹ کرنا چاہیے کہ ایسے ہی سوال ہونے چاہیے اور جمہوریت ایسے ہی مضبوط ہوتی ہے۔ اچھا جی، 26ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے جو سپریم کورٹ کا آئینی بینچ سماعت کر رہا تھا اور 10 نومبر کو سماعت ہونی تھی، اب اس کیس کو ڈی لسٹ کر دیا گیا اور 10 نومبر کو اب وہ سماعت نہیں ہوگی۔ ویسے بھی اگر بیچ میں 27ویں آئینی ترمیم آ جاتی ہے تو 26ویں آئینی ترمیم کا کیا سٹیٹس ہوگا؟ اب آپ اس میں یہ بھی دیکھیں کہ 26ویں آئینی ترمیم کے نتیجے میں یہ آئینی بینچ بنا اور وہی آئینی بینچ جو ہے وہ 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف درخواست سن رہا ہے۔ اگر وہ درخواست منظور کر لیتا ہے تو ان کا اپنا وجود ختم ہو جائے گا۔ جب 27ویں آئینی ترمیم ہو جائے گی، اگر اس کے تحت کوئی آئینی عدالت بنتی ہے تو اور کوئی شخص جاتا ہے جا کے 27ویں آئینی ترمیم کو چیلنج کرتا ہے تو وہی عدالت جو ہے وہ 27ویں آئینی ترمیم کے اوپر کیس سنے گی۔ اب وہ کیا یہ کہیں گے کہ جی ہاں جی بالکل آپ کا جو گلا شکوہ بالکل ٹھیک ہے اور ہم 27ویں آئینی ترمیم کو ختم کرتے ہیں اور ساتھ اپنے وجود کو بھی ختم کرتے ہیں اور ہم سب جج صاحبان یہ فیصلہ دے کے اپنے بیگ اٹھا کے گھر چلے جائیں گے؟ کیا ایسا ممکن ہو سکے گا؟ اب دیکھتے ہیں کہ جناب اگلی اس کی ہیئرنگ کب ہوتی ہے، لیکن 26ویں آئینی ترمیم کیا آئینی بینچ ختم کرے گا؟ وہ تو اب معاملہ آگے چلے گا، وہاں پہ آرگومنٹس ہوں گے تو اس کے بعد ہی آپ کوئی رائے قائم کر سکتے ہیں۔ لیکن پر اس میں جو امپورٹنٹ ایشوز ہیں وہ میں نے آپ سے شیئر کر دیے کہ ان کے اوپر غور کرنے کی ضرورت ہے کہ کسی ترمیم کے نتیجے میں بننے والا بینچ یا عدالت کیا کوئی ایسا فیصلہ دے گی جس کے نتیجے میں ان کا اپنا وجود ختم ہو جائے، تو یہ ایک امپورٹنٹ ایشو ہے۔ اچھا جی، خیبر پختونخوا کے اندر 12 نومبر کو ایک سیاسی جرگہ ہو رہا ہے، امن جرگہ ہو رہا ہے، اور اس حوالے سے اب خیبر پختونخوا کی حکومت نے پشاور کلب کے جو عہدیدار ہیں ان کو بھی دعوت نامہ دیا ہے۔ تمام سیاسی جماعتوں سے وہ رابطے کر رہے ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں کہ سب سیاسی جماعتیں آئیں اور اس جرگے کے اندر شرکت کریں۔ جو وفاق کے اندر حکومت میں جماعتیں ہیں ان سے بھی رابطہ کیا گیا، جو صوبے میں جماعتیں ہیں ان سے بھی رابطہ کیا گیا، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ یہ خیبر پختونخوا کی تاریخ کا سب سے بڑا امن جرگہ ہوگا، اور اس کا مقصد یہ ہے کہ خیبر پختونخوا کے اندر جو دہشت گردی ہو رہی ہے اس کو کیسے روکا جائے، اس پہ کیسے قابو پایا جائے، اس کے خلاف کیسے ایکشن لیا جائے۔ اب بہت سارے لوگ کہتے ہیں جی وہاں پہ یہ ایکشن بھی نہ ہو، وہ ایکشن بھی نہ ہو، لیکن اینڈ آف دا ڈے خیبر پختونخوا میں دہشت گردی تو ہو رہی ہے۔
वहां पे दहशतगर्दी की जा रही है, वहां पे सिक्योरिटी फोर्सेस को भी टारगेट किया जाता है, आम लोगों को भी टारगेट किया जाता है। कितने वहां पे जो मलिक हैं, जो साबका कबायली इलाकों के इंपॉर्टेंट शख्सियात हैं, उनको टारगेट किया गया, आम लोगों को टारगेट किया गया, एएनपी के लोगों को टारगेट किया गया, मजहबी क्यादत को टारगेट किया गया। तो वहां पे दहशतगर्दी तो है। अब दहशतगर्दी से वहां पे निपटना है, किस तरीके से निपटना है, हाँ इसके ऊपर यकीनन कोई स्ट्रेटजी बन सकती है, सबको ऑन बोर्ड लिया जा सकता है। लेकिन ये कहना कि जी वहां पे कोई इशू ही नहीं है और वहां पे किसी किस्म की कोई कार्रवाई नहीं होनी चाहिए, ये तो कतन मेरा नहीं ख्याल कोई कहता है। इसलिए कि उस दिन मैं किसी को सुन रहा था कि कोई कह रहा था कि जी कुछ लोग वहां पे नहीं चाहते कि दहशतगर्दों के खिलाफ कोई कार्रवाई हो, कोई सहाफी इस तरह का क्वेश्चन कर रहे थे, लेकिन किसी ने भी वहां पे ऐसा नहीं कहा। वहां पे दहशतगर्दी मसला है, वहां पे दहशतगर्द हैं, उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। और वहां पे जो इतनी ज्यादा शहादतें हुई हैं सिविलियंस की, आपके सिक्योरिटी इदारों की, अफसरान की, जवानों की, वो किस वजह से हुई हैं? यकीनन दहशतगर्दों की वजह से हुई हैं। तो दहशतगर्दी तो वहां पे इशू है। अब उस इशू को काबू पाने के लिए, उस इशू के मैं दोबारा बोलूं, अब उस इशू से निपटने के लिए एक जामे पॉलिसी बनाने की जरूरत है और तमाम स्टेक होल्डर्स को ऑन बोर्ड लेने की जरूरत है। और जो सूबे की सियासी क्यादत है वो तो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट स्टेक होल्डर्स हैं, क्योंकि उनके पीछे सूबे की आवाम खड़ी है। माजी में आपने देखा स्वात में ऑपरेशन हुआ, उस वक्त की जो सियासी क्यादत थी उसने उसको ऑन किया और वहां पे फिर जितने भी दहशतगर्द थे उनको निकाल दिया गया, वो सारे वहां से भाग गए। और अभी भी कुछ जो दहशतगर्दी के वाकयात वगैरह हो रहे हैं, अवाम के अंदर भी रिजेंटमेंट है। इस तरह की खबरें भी आती रही कि अब अगर वहां पे तालिबान किसी को अगवा करते हैं, किसी सरकारी बंदे को जो मुकामी बंदा है, तो वहां के मुकामी लोग जाके वो जो तालिबान कमांडर है या कोई ऐसा बंदा है, वो उसके खानदान के किसी बंदे को उठा के लेके आ जाते हैं। वो कहते हैं भाई अगर हमारे बंदे को कोई नुकसान हुआ तो हम तुम्हारे बंदे को नहीं छोड़ेंगे। तो इट मीन्स कि वहां की आबादी के अंदर से लोग हैं जो इस किस्म की कार्रवाइयां कर रहे हैं, इस तरह की कार्रवाइयों में मुलविस हैं। तो उनको टैकल करना बहुत जरूरी है। एंड ऑफ द डे अमन और अमान कायम करना बहुत जरूरी है और इसके ऊपर तमाम सियासी जमातों का कंसेंसस होना चाहिए। फिर उसके अंदर कोई ऑपरेशन करना है, कोई इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन करना है, पुलिस के जरिए कार्रवाई करनी है, जो भी कुछ करना है करना तो आपको पड़ेगा। इन लोगों से आपको निपटना पड़ेगा, सिर्फ बैठने से तो कुछ नहीं होगा। लेकिन उसमें जो सियासी जमातों का किरदार है, सियासी हुकूमत का किरदार है, उसको लीड लेनी चाहिए। लेकिन इस सारे अमल के अंदर जो सियासी इनपुट है वो बहुत जरूरी है, चाहे वो हुकूमत की हो या ऑपोजिशन की। अच्छा जी, अगर वफाक में आप ऑपोजिशन की बात करें तो वफाक में इस वक्त ऑपोजिशन की हालत ये है कि ये सामने आप तस्वीर देख सकते हैं। आदिल बाज़ई साहब हैं, असद कैसर साहब हैं, उसके अलावा बैरिस्टर गौर साहब हैं, और बैरिस्टर गौर साहब के अलावा अगर आप देख सकते हैं तो सेनेटर फलक नाज साहिबा हैं। ये सारी मोज़े शख्सियात जाके स्पीकर कौमी असम्बली अय्याज सादिक साहब से मिली और इन्होंने कहा कि भाई हमने आपको लिख के दिया हुआ है, हमारे हैं अपोजिशन लीडर अचकजई साहब, उनका नोटिफिकेशन निकाल दें। क्यों नहीं निकाल रहे? इससे आप अंदाजा लगा लें कि 74 MNA हजरात ने साइन करके लेटर दिया हुआ है, लेकिन वफाक के अंदर हुकूमत जो है वो लीडर ऑफ द ऑपोजिशन का नोटिफिकेशन नहीं निकाल रही। अभी एजाज सादिक साहब का ताल्लुक हुकूमती जो इत्तेहाद है उससे उनका ताल्लुक है, हुक्मरान जमात से उनका ताल्लुक है, इसमें तो कोई दो राय नहीं। स्पीकर वैसे तो देखे ना, इन प्रिंसिपल वो इंडिपेंडेंट होता है, वो गैर जानिबदार होता है, लेकिन यहाँ पे वो कितनी गैर जानिबदारी का मुजाहरा कर रहे हैं वो आपके भी सामने और मेरे भी सामने है। वैसे स्पीकर साहब की तनख्वाह में 600% इजाफा हो गया और जो चेयरमैन सेनेट है जिनका ताल्लुक पीपल्स पार्टी से है उनकी तनख्वाह में भी 600% इजाफा हो गया। ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा ये जो तनख्वाह में इजाफा हुआ है ये माली फहशी है। भाई ये माली फहशी तो है, लेकिन ये जो जमहूरी खिदमत हो रही है, हम तो इसको नहीं कहेंगे कि ये जमहूरियत के खिलाफ कोई फहशी है कि अपोजिशन लीडर को तैनात नहीं किया जा रहा। तो देखा जाए भाई, इतनी आप मराद भी ले रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, तो कम से कम जो अपोजिशन लीडर है उसकी तैनाती का जो नोटिफिकेशन ही जारी किया जाए, वो क्यों नहीं जारी किया जा रहा? इसके ऊपर जो है पीटीआई वाले भी कहते हैं कि हमें हमेशा कहा जाता है कि कर देंगे, ये है वो है, लेकिन किया नहीं जा रहा। खैबर पख्तूनख्वा में NA-18 में जो ज़िमनी इंतखाब हो रहा है, वहां पे उमर अयूब साहब की अहलिया मोहतरमा शहरनाज साहिबा जो हैं वो इलेक्शन लड़ रही हैं और उनका इंतखाबी निशान केतली है। 23 नवंबर को ये इलेक्शन हो रहा है और इमरान खान साहब की जमात की तरफ से वहां पे मोहतरमा शहरनाज उमर अयूब साहिबा हिस्सा ले रही हैं और उनका इंतखाबी निशान केतली है। वैसे मैं वो देखता हूँ, एक जर्नलिस्ट हैं हिल टॉक्स के नाम से, वो सोशल मीडिया पे प्रोग्राम्स वगैरह करते हैं, उन्होंने उनका कैप्टन सफदर का भी इंटरव्यू किया था। तो वो उस एरिया में घूमते फिरते रहते हैं और उसी एरिया से उनका ताल्लुक है और वो बच्चों से पूछते हैं, हाँ भी बच्चों वोट किस जो है किसको डालेंगे, वोट किसको देंगे? तो वो सारे कहते हैं वोट पीटीआई दा। तो वहां पे पीटीआई का जो वोट है वो काफी ज्यादा मजबूत है
اور عمر ایوب صاحب پہلے بھی کافی لیڈ سے جیتے تھے. اب دیکھتے ہیں کہ اس دفعہ ان کو کتنا ووٹ پڑتا ہے اور ان کے جو مخالفین ہیں ان کو کتنا ووٹ پڑتا ہے. ووٹ تو وہاں پہ ایک ہی نام پہ پڑے گا اور وہ ہے عمران خان. عمران خان صاحب کے نام پہ ووٹ پڑنا ہے. اب اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ کوئی جو ہے نا سمبل کی بھی ضرورت نہیں ہے. اب انتخابی نشان بھی عمران خان کے آگے بے ایمانی ہو گیا ہے. جس کو وہ کھڑا کرتا ہے جو بھی اس کا سمبل ہوتا ہے وہ عوام اپنی ذمہ داری لگا کے خود سمبل ڈھونڈ بھی لیتے ہیں اور ووٹ بھی دے دیتے ہیں. اچھا جی، ہم دیکھ رہے ہیں کہ مختلف شعبوں سے لوگ سیاست کی طرف آ رہے ہیں. اس میں کوئی صحافی ہے تو کوئی سنگر ہے، کوئی اور شخص ہے جس کا تعلق کسی اور شعبے سے ہے، اور اس حوالے سے کافی زیادہ بحث بھی ہو رہی ہے. اور یقیناً ملک میں جمہوریت مضبوط ہو رہی ہے اور اسی وجہ سے لوگ جو ہیں وہ سیاسی میدان کے اندر آ رہے ہیں. ایک سوچ یہ ہے، ویسے فواد چودھری صاحب نے بھی اس کے حوالے سے کچھ کہا ہے. اب ضروری نہیں ہے کہ میں اس سے متفق ہوں یا آپ اس سے متفق ہوں. فواد چودھری صاحب کا یہ کہنا ہے کہ شہباز شریف اور آصف زرداری کو اس کا کریڈٹ جاتا ہے. جب یہاں تک میں نے پڑھا تو مجھے تو بڑا اچھا لگا. انہوں نے پوری بات جو کہی، آگے انہوں نے لکھا کہ شہباز شریف اور آصف زرداری کو کریڈٹ جاتا ہے کہ صدر اور وزیر اعظم جیسے عہدوں کو ایسا ٹکے ٹوکری کیا ہے کہ اب وقار زکا، چاہت فتح علی خان، اقرار، انٹرٹینمنٹ چھوڑ کر صدر وزیر اعظم بنیں گے. یہ زیادہ بڑی انٹرٹینمنٹ ہے. انہوں نے کہا کہ جناب انہوں نے ان عہدوں کو اتنا بے توقیر کر دیا ہے کہ اب ہر دوسرا بندہ کہتا ہے کہ جی میں اٹھ کے اس والے عہدے پہ بیٹھوں گا. ویسے بہت سارے جو لوگ ہیں وہ جو ہی سیاست میں آتے ہیں یا سیاست کرنے کی کوشش کرتے ہیں آج کل، ان کا پہلا ہدف جو ہے وہ وزیر اعظم کی کرسی نہیں ہوتی، نہ ہی وہ صدر صاحب کی کرسی ہوتی ہے. ان کا پہلا ہدف جیل میں بیٹھا ہوا وہ شخص ہوتا ہے جس کا 2 سال سے نہ کسی نے منہ دیکھا ہے، نہ اس کی کوئی تصویر آئی ہے، نہ میڈیا پہ وہ نظر آتا ہے، نہ کوئی اس سے اس طرح مل سکتا ہے. کبھی اجازت ملتی ہے، کبھی اجازت نہیں دی جاتی. اس کو کسی اوپن عدالت میں پیش نہیں کیا گیا. 2 سال سے جیل کے اندر ہی عدالت لگتی ہے. لیکن یہ جو بہت سارے نئے چہرے آ رہے ہیں سامنے، یہ پہلا جو سیاسی حملہ کرتے ہیں یہ سیدھا عمران خان صاحب کے اوپر کرتے ہیں. اس کی کیا وجہ ہے؟ ان کو پتا ہے کہ اس سیاسی سسٹم کے اندر اگر اس وقت کوئی سیاسی طور پہ ریلیونٹ ہے تو وہ صرف عمران خان صاحب کی ذات ہے. اور اس چیز کا اندازہ آصف زرداری صاحب کو بھی ہے اور دیگر جو ان کے اتحادی ہیں ان کو بھی ہے. اور اسی وجہ سے یہ جو ساری قانون سازیاں ہو رہی ہیں، سب کچھ ہو رہا ہے، اس میں یہ سارے آن بورڈ ہیں. مولانا نے بھی کل بڑے کچھ سخت الفاظ وغیرہ کہے، مطلب کہ سخت باتیں کہیں کہ جناب اس کو برداشت نہیں کیا جائے گا. تو 26ویں آئینی ترمیم سے جو چیز نکالی گئی اگر وہ اس میں ڈالی گئی تو وہ بالکل نو ہوگا، اس پہ ہم ووٹ نہیں کریں گے. لیکن ان تمام دعووں کے باوجود، ان تمام باتوں کے باوجود 26ویں آئینی ترمیم میں بھی میں نے آپ کو کہا تھا کہ مولانا کبھی بھی پی ٹی آئی کے ساتھ مل کے احتجاج نہیں کریں گے. اور 27ویں آئینی ترمیم میں بھی مجھے ایسا لگتا ہے کہ مولانا کی جماعت کے جتنے سینیٹر ہیں، مولانا کی جماعت کے جتنے ایم این اے ہیں یا جتنے ان کے لوگ ہیں، وہ سب 27ویں آئینی ترمیم کے حق میں ووٹ کریں گے. اب آپ دیکھ لینا کہ اس وقت جو مخصوص سیٹیں تھیں، چاہے وہ قومی اسمبلی کے اندر ہو جائیں، وہ کس کو دی گئیں، کیسے بانٹی گئیں. خیبر پختونخوا میں مولانا کی جماعت کی جرنل سیٹیں کم ہیں، مخصوص سیٹیں ان کو زیادہ دے دی گئی ہیں. ان کے بھائی کیسے وہاں پہ وزیر اعلیٰ بننے کے خواہشمند تھے. تو اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ جی مولانا جو ہے وہ ان جماعتوں کے خلاف اور 27ویں آئینی ترمیم کے خلاف ووٹ دیں گے، یہ میری کوئی خبر نہیں ہے، میرا تجزیہ ہے اور تجزیہ غلط بھی ثابت ہو سکتا ہے. تو مجھے یہ لگتا ہے کہ مولانا کبھی بھی اس کے خلاف نہیں جائیں گے، وہ اس کے حق میں ووٹ دیں گے. ابھی تک ترمیم جو ہے وہ فائنل نہیں ہوئی ہے، ابھی تک اس پہ ڈسکشن نہیں ہوئی ہے. قومی اسمبلی کے اندر ابھی تک اس پہ 1 منٹ بحث نہیں ہوئی ہے. لیکن یہاں پہ یہ بتایا جا رہا ہے کہ جی بس اسی مہینے یہ ترمیم پاس ہو جائے گی اور اس میں یہ بھی چیز ہے، اس میں وہ بھی چیز ہے. کبھی آپ نے دنیا میں کہیں پہ دیکھا کسی جمہوری ملک میں کہ صحافی آپ کو بتا رہے ہوں کہ اس ترمیم میں یہ ہے، اس ترمیم میں وہ ہے؟ دنیا بھر میں ہوتا یہ ہے کہ بھائی آپ کی پارلیمنٹ میں بحث ہوتی ہے، پارلیمنٹ کی ویب سائٹ کے اوپر آپ ڈاکومنٹ کو اپلوڈ کر دیتے ہیں، آپ کا جو بھی مسودہ ہے آپ اس کو اپلوڈ کر دیں، پارلیمنٹ کے اوپر بحث کروائیں. لیکن یہاں پہ جو پارلیمنٹ کے اندر ترمیم ہونی ہے، جو سب سے زیادہ اوپن عمل ہونا چاہیے، اس کے لیے بھی آپ کو اندر کی خبریں لانی پڑتی ہیں کہ اندر کی خبر کیا ہے، اندر ہو رہا کیا ہے. بھائی اگر پارلیمنٹ کے اندر بھی اندر کی خبروں کے ذریعے ہمیں پتا چلے گا کہ کیا ہو رہا ہے، تو پھر تو یہ لمحہ فکریہ ہے دونوں سیاسی جماعتوں کے لیے جو اس وقت حکمرانی کر رہے ہیں. لیکن ان کو بخوبی علم ہے کہ جناب اندر خانے ہمارے پاس کتنی سیاسی گڈ ول ہے یا کتنی عوام ہمارے پیچھے کھڑی ہے، تو انہوں نے پھر اسی طرح نظام چلانا ہے. اب دیکھتے ہیں جناب کب تک یہ ترمیم پاس ہوتی ہے. لیکن فواد چودھری صاحب کہہ رہے ہیں کہ ان لوگوں نے اس نظام کو اس نہج پہ پہنچا دیا ہے کہ جہاں پہ یہ معزز شخصیات جو ہیں
وہ وزیر اعظم بننے کی خواہش کر رہی ہیں، صدر بننے کی خواہش کر رہی ہیں. مجھے اس بیان پہ اعتراض ہے. یہ سارے پاکستان کے شہری ہیں، اگر وہ بننا چاہتے ہیں تو وائی ناٹ. میرے خیال میں چاہت فتح علی خان جو ہے وہ ان کے راگ ویسے ہی ہیں جیسے ان کے جمہوری راگ ہیں، جیسے یہ جمہوریت کر رہے ہیں. جتنی یہ جمہوریت کا خیال رکھ رہے ہیں اتنے ہی چاہت فتح علی خان صاحب موسیقی میں سروں کا خیال رکھتے ہیں. تو ان کے جمہوری سر اور ان کے موسیقی کے سر یقین کیجئے بالکل ایک جیسے ہیں. ہاں، ان کو ہو سکتا ہے ان کے کانوں کو بڑے اچھے لگتے ہوں، لیکن سننے والے کو جیسے چاہت فتح علی خان صاحب کی موسیقی سنائی دیتی ہے ویسے ہی دیکھنے والے اور محسوس کرنے والوں کو ان کی جمہوریت کے اندر بھی ویسی جمہوری خصوصیات نظر آتی ہیں جیسے ان کی موسیقی کے اندر موسیقی کے حوالے سے خصوصیات ہیں. تو زمینی حقائق تو کچھ ایسے ہی ہیں، باقی ہر کسی کی رائے ہے اور ہم ہر کسی کی رائے کا احترام کرتے ہیں اور ہر کوئی اپنی رائے دینے کا حق بھی رکھتا ہے. بہت جلدی آپ سب دوستوں سے دوبارہ ملاقات ہوگی. تھینک یو ویری مچ.